बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज दिन भर सियासी, अस्करी और अदालती सरगर्मियाँ अपने अरूज पर रही। बेशुमार अहम ऐलानात हुए, अहम पैगामात रसानी हुई और बड़े अहम फ़ैसले किए गए हैं। और ये फ़ैसले रावलपिंडी, इस्लामाबाद, लाहौर और दुबई में किए गए हैं। इस सिलसिले में बातचीत करेंगे। इस्लामाबाद के अंदर अदालत उज़्मा में बड़े मुकदमे की बड़ी समाअत हुई और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने 2-3 चीज़ें बड़ी वजाहत के साथ कहीं। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को हुकूमत के लिए बड़ा वाज़ेह पैगाम भी दिया, और पैगाम क्या था कि जब 9 रुकनी बेंच टूट कर 7 रुकनी बेंच हुआ तो फिर जस्टिस मंसूर अली शाह ने 7 रुकनी बेंच की समाअत के आगाज़ पर ही ये तमाम फ़रीक़ैन से पूछा था कि जस्टिस जवाद एस ख्वाजा से उनकी तल्लकदारी है, किसी को एतराज़ तो नहीं। उस वक़्त तमाम फ़रीक़ैन ने कहा कि किसी को कोई एतराज़ नहीं। उन्होंने अटॉर्नी जनरल को ख़ुसूसी तौर पर मुखातिब करके पूछा कि आपको भी कोई एतराज़ नहीं, और उन्होंने कहा नहीं, उन्हें भी कोई एतराज़ नहीं। जिसके बाद ये समाअत हुई, 2 दिन का वक्फा हुआ, लेकिन आज समाअत शुरू होते ही ये बेंच टूट गया और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने वफाकी हुकूमत की जानिब से जस्टिस मंसूर अली शाह के ऊपर अदम एतमाद का इजहार कर दिया और कहा कि उनका जो जस्टिस जवाद एस ख्वाजा जो पटिशनर है उनसे जो ताल्लुक़ है उसकी वजह से हुकूमत समझती है कि इस मामले के ऊपर असरअंदाज हो सकते हैं। इस पर चीफ जस्टिस ने बड़ी बरहमी का इजहार किया, वुकला ने बरहमी का इजहार किया। ख़ुद मंसूर अली शाह ने कहा कि उन्होंने पहले दिन ही ये पूछा था कि किसी को एतराज़ तो नहीं, लेकिन उस दिन सब ने एतमाद का इजहार किया और आज अदम एतमाद किया जा रहा है। ताहम वो बेंच से उठ के बेंच टूट गया और फिर 6 रुकनी बेंच ने समाअत की। लेकिन इस समाअत के दौरान 2-3 चीज़ें बड़ी वाज़ेह तौर के ऊपर खुल के सामने आई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि अटॉर्नी जनरल साहब, अदालतों के अंदर दलाइल दिए जाते हैं, लेकिन इस वक्त जो है कि दीगर हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। और ये जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि दीगर हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं, ये बड़ा वाज़ेह पैगाम था। अटॉर्नी जनरल से कहा जा रहा था कि वो आइन और कानून की बालादस्ती के हवाले से हुकूमत को बताएं। अटॉर्नी जनरल साहब को ये भी कहा गया कि अदालत जो है कि वो रिस्ट्रेंट का मुजाहरा कर रही है, तहम्मुल का मुजाहरा कर रही है, और तौहीन अदालत की कार्रवाई नहीं की गई किसी के ख़िलाफ़। क्योंकि जो इलेक्शन का मामला था 90 दिन के अंदर, उसमें ना सिर्फ तौहीन अदालत हुई है बल्कि आइन शिकनी हुई है। तो इसलिए बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया गया। और फिर समाअत के इख्तिताम पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के जो रिमार्क्स थे, जो उम्मीद का इज़हार था, वो बड़ा क्लियर था, और वो हुकूमत के लिए भी और अफवाज पाकिस्तान के लिए भी था। और उसमें साफ साफ ये कहा जा रहा था कि उन्हें उम्मीद है कि जब तक ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस मुकदमे का कार्रवाई जारी है, उस वक़्त तक जो फ़ौजी अदालतें हैं उनमें सिविलियंस का ट्रायल नहीं शुरू होगा। अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान ने भी ये सुप्रीम कोर्ट यकीन दहानी कराई थी कि 102 अफराद जो हैं सिविलियन वो फ़ौज के हवाले किए गए हैं, लेकिन अभी तक उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई शुरू नहीं हुई। लेकिन अटॉर्नी जनरल का ये बयान जो है वो 2 घंटे में ही झूठ साबित हो गया, जब DGISPR ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि 102 अफराद के ख़िलाफ़ ट्रायल शुरू हो चुका है। तो ये मामला चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का जो पैगाम दबे लफ्ज़ों के अंदर, ओपन कोर्ट के अंदर, खुले अल्फाज में भी था, उसका जवाब DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़ा वाशगाफ अल्फाज में मिलता है। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस इस मौके पर क्यों की गई कि जब एक तरफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये फ़ौजी अदालतों के ख़िलाफ़ मुकदमा जो है कि वो अपने मंतकी और हतमी जो है वो सतह पे पहुँच चुका है। अब मंगल के रोज़ ये तवक्को की जा रही है कि ये समाअत इब्तदाई तौर के ऊपर जो मुकम्मल होगी, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक अबूरी इंटरिम ऑर्डर जारी कर सकती है। ऐसे मौके ऊपर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस, और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर 3-4 बातें बड़ी वजाहत के साथ कही गई, और ये कहा गया कि फ़ौज ने अपने अंदर जो ख़ुद एहतसाबी का अमल है वो मुकम्मल किया है। 9 मई के वाक़यात के हवाले से ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि 9 मई के हवाले से एक तरफ कहा जाता है कि रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया फोर्सेस ने, और तमाम चेक पोस्टें खाली थीं, और तमाम जो मुश्तिल मुजाहिरीन थे वो कोर कमांडर हाउस तक और फौजी तनसीबात तक पहुँच गए। वहाँ पे तमाम की तमाम सिक्योरिटी गायब थी, किसी ने कोई डिफेंस नहीं की, किसी ने कोई रोका नहीं, किसी ने कोई मुज़ामत नहीं की। तशद्दुद बात की बात है, और उनको असले की ताकत पर या ताकत के ज़ोर पर मुजाहिरीन को रोकना बाद की बात है। वहाँ पे सिक्योरिटी एहलकार मौजूद ही नहीं थे। एक तरफ ये कहा जाता है कि रेस्ट्रेंट का मुजाहरा किया गया ताकि किसी बड़े इश्तियाल अंगेज़ी से बचा जा सके, और दूसरी तरफ कहा जाता है
کہ ایک لیفٹیننٹ جنرل سمیت 3 افسروں کو برطرف کر دیا گیا ہے کہ انہوں نے 9 مئی کو اپنی سیکیورٹی کی اور اپنی جو پیشہ ورانہ ذمہ داریاں ہیں وہ ادا نہیں کی۔ اس کے علاوہ 3 میجر جنرل اور 7 بریگیڈیئر سمیت 15 افسروں کے خلاف جو ہے کہ اس وقت انضباطی محکمانہ کارروائی جو ہے وہ چل رہی ہے۔ اب یہ محکمانہ کارروائی کس وجہ سے ہو رہی ہے کہ اگر سیکیورٹی لیپ ہے تو دوسری طرف خود کہا جاتا ہے کہ ہم نے یہ ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا ہوا تھا، اس قسم کے سوالات بھی ہوئے لیکن ان سوالات کے کوئی تسلی بخش جواب جو ہے ڈی جی آئی ایس پی آر نہیں دے سکے۔ اسی طرح سے 9 مئی کے واقعات کے تناظر میں یہ سوالات بھی ہوئے کہ جو سیاسی رہنما کور کمانڈر ہاؤس میں یا فوجی تنصیبات میں موجود تھے مظاہرے کے اندر، وہ اگر پریس کانفرنس کر کے تحریک انصاف کو چھوڑتے ہیں اور آئی پی پی کے اندر شامل ہوتے ہیں تو پھر ان کے خلاف مقدمات، ان کی گرفتاریاں سب کچھ ریلیف میں بدل دیا جاتا ہے۔ اس کی کیا وجہ ہے اور اس کے پیچھے جو ہے کہ کیا اسٹیبلشمنٹ کی سیاسی حکمت عملی کار فرما ہے، تو اس کا جواب بھی کوئی تسلی بخش جواب نہیں تھا۔ 2 بار یہ سوال پوچھا گیا 2 مختلف جرنلسٹوں سے اور دونوں بار ڈی جی آئی ایس پی آر کو اس طرح سے سوال کو انہوں نے ہینڈل کیا کہ جیسے ان کو کچھ سمجھ ہی نہ آئی ہو، یا شاید وہ تیاری کر ہی نہیں آئی تھے کہ ایسے سوالات ان سے پوچھے جائیں گے اور ان کا جواب ان کے پاس کوئی مطمئن کرنے والا نہیں تھا۔ تو یہ بیسیکلی جو پریس کانفرنس ایسے موقع پہ کی گئی، میرا خیال ہے کہ یہ بڑا واضح پیغام تھا سپریم کورٹ آف پاکستان کو کہ یہ معاملات جو ہیں ان میں فوجی عدالتوں کے اندر مقدمات چلنے چاہیے، اور اس کے علاوہ صرف یہ مقدمات نہیں چلنے چاہیے بلکہ ان کے پیچھے جو منصوبہ ساز یا سہولت کار ہیں ان کو بھی قانون کی گرفت میں لانا چاہیے اور کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ اور اس پہ پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ کے اوپر حکومت بھی اور ادارے بھی براہ راست الزام لگاتے ہیں کہ وہ جو اس کے منصوبہ ساز ہیں وہ ہیں، اور سہولت کار اس میں جو کہا جاتا ہے کہ وہ ان کی باقی پارٹی لیڈرشپ ہے، لیکن جو پریس کانفرنس کر رہا ہے وہ صاف ہوتا جا رہا ہے۔ تو اس لیے یہ بہت سے مبصرین کا خیال ہے کہ یہ بڑا واضح پیغام سپریم کورٹ کو دیا گیا ہے کہ آپ فیصلہ کرنے جا رہے ہیں۔ سب کو معلوم ہے آئین پاکستان کیا کہتا ہے، سب کو معلوم ہے اس سے پہلے سپریم کورٹ آف پاکستان نے بڑا واضح ججمنٹس دی ہوئی ہیں سویلینز کے فوجی مقدمات کے حوالے سے، اسی لیے شاید اس دن یہ پریس کانفرنس کی گئی اور اس کے اندر بڑا واضح اور 2 ٹوک پیغام دیا گیا سپریم کورٹ کو کہ وہ اس قسم کا فیصلہ نہ کریں جس قسم کے تمام ماضی کے فیصلے ہیں یا آئین پاکستان جو کہتا ہے، لیکن اب یہ بڑا کڑا امتحان ہوگا سپریم کورٹ آف پاکستان کا کہ وہ کیا فیصلے کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑی اہم چیز جو ہے کہ وہ دبئی کے اندر اس وقت پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے۔ زرداری صاحب اور نواز شریف صاحب دبئی میں موجود ہیں، ایک راؤنڈ ملاقاتوں کا ہو چکا ہے اور بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ جو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ ہے ان کا یہ خیال ہے کہ اسلام آباد پاکستان، لاڑکانہ کراچی پاکستان کا کوئی بھی علاقہ ایسا محفوظ نہیں ہے کہ جہاں پر اگر سیاسی حکمت عملی کے حوالے سے بات چیت کی جائے اور وہ ڈبنگ نہ ہو۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ریسنٹلی کتنی آڈیو ویڈیو لیکس ہو رہی ہیں، تو اس لیے یہ ملاقاتیں دبئی میں رکھی گئی ہیں اور ان کا خیال ہے کہ وہ جگہ محفوظ ہے اور ہم اپنی سیاسی حکمت عملی کی بڑے آرام سے فیصلے کر سکتے ہیں۔ اس وقت دونوں جماعتوں کے درمیان دونوں کا یہ اتفاق رائے ہے کہ الگ الگ الیکشن لڑنے سے کسی کے ہاتھ کچھ نہیں آئے گا، اور پاکستان تحریک انصاف اس وقت بھی اس پوزیشن میں ہے کہ سب کو وہ پچھاڑ دے گی۔ تو اس لیے اب سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات کی جا رہی ہے اور ایک دوسرے کو تعاون کی بات کی جا رہی ہے۔ تو یہ دیکھتے ہیں کہ ابھی مزید ایک راؤنڈ ہونا ہے، مزید کچھ اس کے اندر میٹنگز ہونی ہے اور اس کے اندر کچھ چیزیں کھل کر سامنے آئیں گی تو پھر وہ آپ سے شیئر کیا جائے گا۔ لیکن عمران خان آج عدالتوں کے اندر پیش ہوئے اور آج ان سے 1-2 سوالات کیے گئے، اور وہ سوالات کیا تھے کہ پاکستان سے باہر کی پیشکش یا پاکستان سے جا رہے ہیں یا نہیں جا رہے، اس کے حوالے سے بڑا واضح انہوں نے اعلان کیا۔ انہوں نے کہا کہ میں پاکستان سے باہر کیوں جاؤں گا، میرا گھر پاکستان میں ہے، پاکستان سے باہر میرا کچھ بھی نہیں ہے۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ آپ کے بارے میں مختلف جرنلسٹ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت حالات ایسے ہیں یا ویسے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ اس وقت جن حالات سے گزر رہے ہیں اس کے بعد اور کیا ہوگا، مار دیا جائے گا، تو انہوں نے کہا وہ اس کے لیے بھی تیار ہیں لیکن پاکستان سے وہ نہیں جائیں گے۔ تو ان کا اعلان بڑا واضح ہے، وہ حالات کا مقابلہ کریں گے، وہ الیکشن میں کھڑے ہوں گے، وہ جیل میں ہوں یا ان کو کچھ بھی سزا دی جائے، وہ اور ان کی جماعت کے لوگ جو ہیں کہ وہ الیکشن میں جانے کے لیے تیار ہیں۔ اور عوام کا جو اس وقت موڈ ہے وہ سب کو پتہ ہے کہ وہ موڈ کیا ہے، اسی لیے بہت سی الیکشن سے پہلے ایسی سیاسی، قانونی اور آئینی جو ہے
کہ وہ منہ شکافیے کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے پی ڈی ایم کی حکومت کے کہ کسی نہ کسی طور کے اوپر اپنے فیوریبل جو ہے حالات پیدا کیے جا سکیں. لیٹس سی، دیکھتے ہیں جو ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد جمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.